اب پاکستان میں حالیہ انتخابات کے بعد ایک بڑی نئی صورتحال سامنے آ رہی ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف لیڈ بائی عمران خان نے سب سے پہلی دفعہ اتنی بڑی اکثریت میں سینٹر میں اور صوبوں میں ووٹ لیے ہیں، اور وہ سینٹر میں اور شاید دو یا تین صوبوں میں خود سے یا مخلوط حکومت بنانے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ اچھا، اس سے اتنی بڑی تبدیلی کے پاکستان کی اندرونی اور بیرونی تعلقات پر بڑا اثر پڑے گا، اور بہت سے تجزیہ نگار اس کے بارے میں مختلف قسم کے تبصرے جو ہیں وہ دے رہے ہیں۔ اچھا، اس میں جو سب سے اہم چیز ہے جو جس پر تجزیہ نگار اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ پاکستان کے چین کے ساتھ تعلقات کی نوعیت کیسی ہوگی، خاص طور پر پاک چین جو راہداری ہے اس پر اس کا کیا اثر پڑے گا۔ اچھا، اس تجزیے سے پہلے میں یہ مناسب سمجھتا ہوں کہ جو چین میں عمران خان اور پی ٹی آئی کے بارے میں جو پرسیپشن ہے ان انتخابات سے پہلے، اس پرسیپشن کے بارے میں کچھ آپ سے بات کر لی جائے۔ تو ایکچولی یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ چین، جس نے پاکستان کے تقریباً تمام سیاسی جماعتوں سے بڑے قریبی تعلقات رکھے ہیں، ان میں پی ٹی آئی کے ساتھ چین کے تعلقات بہت زیادہ مضبوط نہیں ہیں، یا ان تعلقات کا جو رابطہ ہے وہ بحثیت دوسری جماعتوں کے بہت کم تھا۔ عمران خان کا 2011 کا جو چین کا دورہ ہے، اس کے علاوہ ہمیں کوئی اتنی بڑی بڑے لیول پر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کا چین کے ساتھ انٹریکشن ہوتا ہوا نظر نہیں آتا۔ گزشتہ چند سالوں میں جو چین کے سفیر ہیں پاکستان میں اور چین کا جو ڈپلومیٹک اسٹاف ہے، انہوں نے انگیج کیا ہے پی ٹی آئی کے لیڈرشپ کو کسی حد تک، لیکن یہ انگیجمنٹ جو ہے ان پارٹیوں کی نسبت، پی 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 کی نسبت اور پی ایم ایل این کی نسبت بہت کم ہے۔ اور دوسری یہ چیز ہے کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تعلقات ہیں چین کے، وہ تقریباً اس کی بنیادیں 80 کی دہائیوں تک جاتی ہیں، اور پاکستان مسلم نون کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ اس کی تقریباً بنیادیں تقریباً 60 کی دہائیوں تک جاتی ہیں۔ فوج کے ساتھ چین کے تعلقات تمام ادوار میں جو ہے وہ ہمیشہ گڑ رہے ہیں۔ تو اس حساب سے پی ٹی آئی ایک ایسی جماعت ہے جو کہ جس کے تعلقات چین کے ساتھ یا چینی قیادت کے ساتھ بنسبت دوسری جماعتوں کے بہت کم ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا پی ٹی آئی کی حکومت سے پاک چین راہداری کے منصوبے پر فرق پڑے گا؟ میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ پڑے گا۔ بہرحال یہ ایک نئی حکومت ہے جس کی سیاسی معاشی ترجیحات گزشتہ حکومت سے بہت مختلف ہیں۔ اس حکومت کا ویژن پاکستان کے بارے میں جو پرانی حکومت ہے اس سے مختلف ہے، تو یقینی طور پر یہ حکومت، نئی آنے والی حکومت، پاکستان کے سب سے بڑے جو منصوبے ہیں اس پر، اس کو ریوائز کرے گی اور اس کو اپنے نقطہ نظر سے مستقبل میں لے جانے کی کوشش کرے گی۔